جفا میں جب شیخ عالمدار گرا فوج جفا میں الفتح کا ایک شور ہوا دشت بلا میں دانیا مشغول ہوئی آؤ بکا میں درد تھا لے رہ کے دل شاہ خدا میں جب تیروں کمے پڑتا تھا ہر بات پہ ضد کرنا برا ہوتا ہے وارے ہوتی ہے اب رات چچی جان تمہارے کس کے چچا جان کو گھیرے ہیں یہ نارے اب کس کے چچا جان کو گھیرے ہیں یہ نارے حضرت نہیں جینے کے بس اب رنجوتا تباہی ہوئے بی بی کے سبب سے جا کر در خیمے پہ کسی نے یہ سنایا شکل نبی دوڑو کہ حضرت کو غشایا علی اکبر نے جو حضرت کو اٹھایا شہ بولے کے بھائی سے مقدر نے چھڑایا پھر زینب بے کس نے نکالا پوچھا تو کیا شاہے شہیدان یہ لالا بانو علمدار قلم ہو گیا زینب میرے بھائی کا قلم ہو گیا زینب میرے بھائی کا تیار کی مسند کو بچھایا آہستہ سے لاشا اسے مسند نے لٹایا بولے علمدار سفر کر گئے زینب لشکر کا ہوا خاتمہ مر گئے زینب ناگاہ سکینہ نے کہا ماں سے یہ کیا ہے کنبا میرا جو جمع ہوا ہے گھٹتا ہے کیوں تم نے مجھے روک لیا ہے بی بی کئی مظلوم کا مرنا بھی سنا ہے انہیں مشکیزار دیا کیا یہ خطا ارے اب لاش بھی مجھ کو نہ مجھ کو نہ دکھاؤ گے چچا زینب نے رضا لاش پہ جلدی سے اڑائے پھر پہنچیے کہتے ہوئے وہ شاہ کی جائے کی زیارت کو گناہگار آئے پھر ننی سی گردن پائے ہوا روئے علی کے نجات سے
کی طرف سے پھر گیا لاش کا سکینہ کی طرف سے تو دل ہلنے لگا سیم کے بولی وہ دل افغان اللہ چچا ایسے سکینہ ہے گناہ گار تمہیں مجرا کیا جھک جھک کے کئی بار تم نے نہ دعا دینا بلایا نہ کیا پیار تفسیر ہو کر مشق کے دینے کی تو کہہ بھائی ہو قسم گود میں لینے کی تو کہہ دو بھائی ہو قسم گود میں تو یہ کہہ کے چلی پھاڑ کے ننا سا گریباں کوٹے پہ گری کہہ کے چچا جان جیسے صدا آئی میں قربان میں قربان ہاتھ اٹھتا نہیں تم سے میں شرمندہ ہوں احسان ہاتھ اٹھتا نہیں تم سے شانے نہ کٹاتا تو تمہیں گود میں لے پانی جو پلاتا تو